أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. اور جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیے اللہ ان کی محبت مخلوقات کے دل میں پیدا کر دے گا. ہم نے اس قرآن کو تمہاری زبان میں آسان کر دیا ہے تاکہ تم اس کے ذریعے سے پرہیزگاروں کو خوشخبری پہنچا دو اور جھگڑا لوگوں کو ڈر سنا دو. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدًّا. معدس سامعین، برادران اسلام، اسلامی ماں اور بہنوں، ہم نے یہ سورت مریم کی آخری دو آیتیں پڑھی ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا فانما یسرناہ بلسانک لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا. اللہ رب العالمین نے اس آیت میں مومنوں کو بشارت سنائی ہے، اور بشارت بھی وہ کہ نبی کو حکم ہو رہا ہے کہ اے ہمارے نبی آپ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ. یہ آیت میں نے اس لیے آپ کے اوپر نازل کیا کہ آپ مومنوں کو یہ بشارت سنا دیں. وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا اور جھگڑالو قوم کو آپ ڈرا دیں. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس بشارت کا مستحق بنائے. بشارت یہ ہے کہ انسان دنیا کے اندر اپنے ایمان، عمل صالح، اپنے اخلاق، اپنے امانت اور دیانت کی ایسی زندگی گزارے کہ زمین اور آسمان ہر جگہ بسنے والی مخلوق کی زبان پر انسان کا ذکر خیر جاری ہو جائے. یہ بڑی بشارت ہے. اور بڑے بڑے انبیاء اس چیز کی دعا مانگتے تھے کہ اللہ میرے بعد ہماری زندگی میں یا ہمارے بعد بھی اللہ اپنے بندوں کی زبان پر ہمارا ذکر خیر جاری رکھ. یہ ریاکاری نہیں ہے،
یہ اللہ تعالی کی جانب سے بہت بڑی نعمت ہے اس انسان پر جس کا ذکر خیر دنیا میں جاری رہے۔ اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ایسے ہی بنائے۔ ابو الانبیاء ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے بہت ساری چیزوں کی دعائیں مانگی تھی، ان میں ایک دعا یہ بھی تھی، وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ رب حب لی حکم والحکنی بالصالحین۔ ذرا دعا سنیں، رب حب لی حکما والحکنی بالصالحین، اے اللہ ہم کو اپنے صالحین بندوں میں شامل کر لے۔ واجعل لی من ورثت جنت النعیم، اور اللہ مجھے اپنے ان مخصوص بندوں میں شامل کر لے جن کو تو نے جنت کا وارث بنایا ہے۔ پھر واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور اے اللہ واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، ہمیں ایسا بنا کہ دوسروں کے زبان پر ہمارا ذکر خیر باقی رہے اور جاری رہے۔ اور جو صدق دل کے ساتھ اللہ تعالی سے مانگتا ہے اللہ تعالی اس کو ضرور دیتے ہیں۔ سارا معاملہ ہے کہ انسان کا دل صاف ہو، اللہ سے جو مانگتا ہے یقین کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی ہاں قبولیت دعا کے ساتھ مانگے تو اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تم ہم سے مانگو ہم تمہیں دیتے ہیں۔ بہت سارے انبیاء میں نے کہا مانگے اور سب کو ملا، ان میں صرف ہم نے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا تذکرہ کیا، چونکہ خطبے میں تمام دعاؤں کا تذکرہ، تمام انبیاء کی دعاؤں کا تذکرہ مشکل ہے، لیکن صرف ابراہیم خلیل اللہ کو دیکھیں۔ دعا کرتے ہیں واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور اللہ ہمارا ذکر خیر لوگوں کی زبان پر جاری کر دینا۔ اللہ اکبر، ہزاروں سال گزر گئے اور آج تک ابراہیم خلیل اللہ کا ذکر خیر لوگوں کی زبان پر جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید۔ انسان دعا مانگتا ہے اللہ نے دعا قبول کی۔ پھر اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دعا مانگی اور اللہ نے ایسی دعا قبول کیا کہ قیامت تک ان کا ذکر خیر دنیا میں جاری کیا۔ سب سے افضل اور بڑی عبادت جو نماز ہے، یہاں تک کہ اس نماز کے تشہد میں بھی ان کا ذکر خیر اللہ نے جاری کر دیا۔ قیامت تک نماز باقی اور قیامت تک نماز میں ابراہیم خلیل اللہ کا ذکر خیر باقی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرو، یہ جمعہ کا دن ہے، اللہ تعالی ہمیں بھی ایسا بنائے، آپ کو ایسا بنائے کہ ہمارا اور آپ کا بھی ذکر خیر لوگوں کی زبان پر اچھا رہے۔ اور میرے بھائیو، حضرت امام احمد بن حنبل، امام ابن ماجہ، امام طبرانی اور امام حاکم اور امام بیہقی، امام ابو نعیم رحمہم اللہ، اللہ تعالیٰ ان محدثین بزرگوں کی قبر کو نوروں سے بھرے اور ان کے نقش قدم پر ہم سب کو چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ یہ بھی ان کا ایک ذکر خیر ہی ہے جو ہر روز ہمیشہ ہوا کرتا ہے۔ نقل کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، اے لوگو، اہل الجنت من ملا اللہ اذنیہ، ملا اللہ اہل الجنت من ملا اللہ اذنیہ من سما سما من سنا الناس یسمعہ خیرن او کما قال علیہ السلام۔ اے مسلمانوں، اگر تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے معاشرے میں جنتی کون ہیں اور جہنمی کون ہیں تو اللہ رسول فرماتے ہیں بڑی آسان سی نشانی بتا دیتے ہیں، اور سنو، آن فرمایا اہل الجنت، اہل الجنت من ملا اللہ اذنیہ من سماع الناس خیرا یسمعہ۔ آنے فرمایا اہل الجنہ وہ ہیں کہ جس کے کان کو، جن کے کانوں کو اللہ تعالی لوگوں کے تعریف بیان کرنے سے بھر دے۔ جہاں بیٹھتا ہے، جہاں جاؤ، اللہ تعالیٰ کے بندے اسی کی تعریف کرتے رہتے ہیں، اسی کا ذکر خیر خیر کرتے رہتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا، بروں کا کبھی لوگ ذکر خیر نہیں کرتے اور نیکوں کی کبھی دنیا برائی نہیں بیان کرتی۔
نیک وہ ہوتا ہے اگر صحیح معنوں میں نیک ہے تو ممکن ہے چند دشمن ہو حاسدین ہو وہ تو شکایت کرے لیکن عوام کو دیکھو لیکن موقع پر وہ انسان بھی اپنے حقیقت کو ظاہر کر دیتا ہے ہم کو شکایت ہے تو ان کی فلاں چیز کی بنا پر شکایت ہے لیکن کلی طور پر وہ بھی برا نہیں سمجھتا تو آپ نے ساتھ نمایا اہل الجنت جنتی وہ ہیں من ملا اللہ اذنی ہے جس کے کانوں کو اللہ تعالی بھر دے کس چیز سے بھر دے من سنا انا سے خیرن لوگ اتنی تعریف اس کو اس کی کرنے لگے کہ اس کے کان سنتے سنتے اپنی تعریف بھر جائے اللہ تعالی کا یہ فضل ہے اس کے اوپر ایک صحابی دوڑے ہوئے آئے کہنے لگے یا رسول اللہ ہم نے سنا ہے ریاکاری بڑی بدترین چیز ہے اور یہ بچتا بہت ہوں لیکن اللہ نے پتا نہیں ہمیں کیسے بنایا فلاں آدمی آتا ہے صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے آپ بڑے شریف آدمی ہیں بڑے نیک آدمی ہیں بڑے امانت دار آدمی ہیں اور آپ نے بڑا قرآن اچھا قرآن پڑھا بڑا جہاد کیا اللہ رسول وہ کہہ کے چلا گیا میں سوچتا ہوں میرے سامنے آ کے بات نہ کرے کیوں وہ آ کے کوئی کہتا ہے تو دل میں تھوڑی سی خوشی محسوس ہونے لگتی ہے تو یہ ساری ریاکاری تو ہمیں جہنم میں لے جائے گی اس سے بچتا ہوں تو دوسرا آ جاتا ہے اور کہتا ہے صاحب الحمدللہ آپ سے بڑے اچھے بہت بڑے نیک آدمی ہیں اللہ کے رسول کتنا بھی بچتا ہوں لیکن لوگ آ کر کے ہمارا ذکر خیر کرتے ہیں اور جب ذکر خیر کرتے ہیں تو دل میں کوئی نہ کوئی تھوڑا سا خوشی محسوس ہوتی ہے اور احساس ہوتا ہے کہ واقعی اللہ نے ہم کو نیک بنایا آپ مسکرا اٹھے آگے فرمایا سنو گھبراؤ نہیں تل کا بشرا آجل تل کا بشرا آجل یاد رکھو یہ وہ نقدی اور تابر توڑ نقدی خوشخبری ہے جو اللہ لوگوں کی زبان سے تجھے دے رہا ہے یہ خوشخبری ہوتی ہے اور آپ نے ساتھ نمایا واہل النار واہل النار اور جہنمی وہ ہیں بم ملا اللہ اذنیہ ہے من سنا الناس خیرا یسمعہ آر فرمایا اور جہنمی وہ انسان ہوتا ہے جس کے کان لوگوں کی شکایتیں لوگوں سے شکایتیں جس کے کان اپنی برائیاں لوگوں سے اپنی برائیاں اپنی شکایتیں لوگوں سے سنتے سنتے بھر جائیں اللہ کے رسول نے فرمایا وہی جہنمی ہوتا ہے کیوں زبان خلق کو بھی نکار خدا سمجھو نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں سامنے سے ایک جنازہ گزرا آپ نے پوچھا یہ کون انسان انتقال کر گیا لوگوں نے کہا فلاں ابن فلاں ہے فاسنو علیہ شرن لوگوں نے فاسنو علیہ خیرن لوگوں نے اس کی بڑی خوبیاں بیان کی یا رسول اللہ یہ فلاں محلے کا رہنے والا آدمی تھا بڑا نیک ہے بڑا اچھا تھا بڑا خیر برکت والا تھا اللہ اس کی مغفرت کرے سب لوگوں نے تعریف شروع کر دی آپ نے فرمایا واجبت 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 اس کے اوپر واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی اتنے میں کچھ ہی عرض دیر کے بعد دوسرا جنازہ گزرا لوگوں نے پوچھا وہ کون اللہ رسول نے پوچھا یہ کس کی میت جا رہی ہے فاسنو علیہ شرن لوگوں نے کہا یا رسول اللہ اچھا ہوا ایک کمبخت مر گیا جتنی شکایتیں ہو سکتی تھی ہر ایک نے اس کی شکایت کی آنے فرمایا واجبت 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 وہ اس پر واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنے صحیح کے اندر حدیث نقل کرتے ہیں کہ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ پہلے کی لوگوں نے تعریف کیا جب بھی آپ نے بیان فرمایا تو وہ تین مرتبہ واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی اور اس کی لوگوں نے شکایت کیا تو اس کی بھی آپ نے فرمایا واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب کیا ہو گئی دونوں پر واجب آپ نے ساتھ رمایا فما اسنیتم علیہ خیرن جس کی تم تمام لوگوں نے مل کر کے کی تعریف کی تم تمام لوگوں نے مل کر کے جس کے اچھے ہونے کی شہادت دیا فہو عند اللہ خیر وہ اللہ کے ہاں بھی اچھا ہی ہے وَمَنْ أَسْرَيْتُمْ عَلَيْهِ شَرْنًا اور جس کی تم لوگوں نے برائیاں بیان کیا وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک برا ہی ہے پہلے پر تم نے تعریف کیا اچھا ہے تو اس پر اللہ نے جنت واجب کیا ہے اور دوسرے کو تم لوگوں نے شکایت کیا اللہ نے اس کے اوپر جہنم کو واجب کر دیا ہے میرے بھائیو جو زندگی اس انداز سے ہمیں گزارنی چاہیے ایمان کی حالت میں عمل صالح کے ساتھ اخلاق کی روشنی میں امانت و دیانت کے غیروں کے کام آنے میں اس انداز سے زندگی گزاری جائے کہ لوگ آپ کی تعریف کریں اور لوگ
آپ کو اچھا کہیں اور جب لوگ اچھا کہنے لگے ای مومن ہو، عمل صالح کرنے والا ہو، با اخلاق ہو، امانت دیانت کا پیکر ہو، اس کے ساتھ اگر لوگ تعریف کر رہے ہیں تو آپ نے شاستر میں یہی اصل میں جنتی ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے بھائی یہ بڑی عجیب اے اللہ تعالیٰ کی جانب سے بشارت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام بزار، امام بہکی، امام ابو نعیم رحمہم اللہ نقل کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ما من عبد، یہ دنیا میں لوگوں کی زبانوں پر جو آپ کا ذکر خیر ہوتا ہے اور دنیا میں آپ کی جو لوگ تعریف کرتے ہیں، دنیا میں جو کسی کے اللہ تعالی، دنیا میں جو کسی کی شکایت اور برائی کرتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سنو، آپ فرماتے ہیں، ما من عبد الا وله صيت في السماء فاذا كان صيته في السماء حسنا وضع له في الارض حسنا واذا كان صيته في السماء شرا سیئتن وضع له فی الارض سیئتن او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ آپ نے بڑی بات واضح کر دی، آپ نے ساتھ میں اے مومنو، ما من عبد، اے لوگو تم میں سے کوئی انسان ایسا نہیں ہے، یعنی تم میں سے ہر انسان اس زمین پر جو زندگی گزارتا ہے اس کے متعلق ایک اس کا ایک ذکر آسمان پر ہوتا ہے۔ یہ نہ سمجھیں کہ آپ محلے میں ہیں تو محلے ہی والے آپ کا ذکر کرتے، نہیں، آپ فرماتے ہیں، ما من عبد الا وله صيت في السماء فاذا كان صيته حسنا وضع له في الارض حسنا، اے لو ہر انسان کا ذکر خیر اور ہر انسان کا تذکرہ جو زمین میں آباد ہے اس کا آسمان پر ہوا کرتا ہے، اور آسمان پر تذکرہ کرنے والے کون ہیں؟ اللہ وحدہ لا شریک اور اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق فرشتے، یہی دو ہی آسمان پر ہیں۔ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں، ما من عبد الا وله صيت في السماء، ہر انسان کا تذکرہ، ہر انسان کا چرچا اللہ تعالیٰ آسمان پر کرتا ہے، آسمان پر رہتا ہے، فإذا كان صيته في السماء حسنا، اگر آسمان والوں میں اس کا چرچا اچھا ہوتا ہے، آسمان والے اس کا اچھا ذکر کرتے ہیں، تعریف کرتے ہیں، وضع له فی الارض حسنا، تو اللہ تعالیٰ آسمان میں فرشتے جیسے اس کا ذکر خیر کرتے ہیں اور اچھا چرچا فرشتوں میں رہتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے ہی ذکر خیر فرشتوں کے عین مطابق، فرشتوں کے عین تذکرے کے مطابق اللہ تعالیٰ اس شخص کا اچھا تذکرہ زمین پر نازل کر دیا کرتا ہے۔ لوگوں کا ذکر خیر اور لوگوں کا اچھا تذکرہ زمین والوں سے پہلے کہاں ہوتا ہے؟ آسمان پر ہوتا ہے۔ آسمان پر جب اس کا ریکارڈ بن گیا کہ یہ بڑا نیک اور صالح انسان ہے، اچھا مومن ہے، ایمان اور عمل صالح کا پیکر ہے، اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ آسمان سے اس کا ذکر خیر زمین پر نازل کر دیا کرتا ہے۔ اسی لیے رب العالمین نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور عمل صالح کرتے ہیں، سيجعل لهم الرحمن ودا، ان قریب اللہ تعالیٰ ان کی محبت دنیا کی تمام مخلوق میں ڈال دیتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، ایمان اور عمل صالح انسان کرتا ہے اس کا چرچا ذکر خیر آسمان پر، پھر اللہ تعالیٰ آسمان میں فرشتوں کے اندر، فرشتوں میں جیسے محبوب ہوتا ہے، فرشتوں میں جیسا اس کا ذکر خیر ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ قرآن بیان فرماتے ہیں، ویسے ہی اللہ تعالیٰ اس کی محبت دنیا کے لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے اور لوگوں کے زبان پر ذکر خیر جاری کر دیتا ہے۔ نتیجہ یہ نکلا، آسمان والوں کی نگاہ میں بھی اچھا ہے اور آسمان والوں کے بعد زمین والوں کی نگاہ میں بھی اچھا ہے۔ وَجَلِّ لَسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اوپر والے کی زبان پر بھی ذکر خیر ہے اور زمین والوں کے زبان پر بھی ذکر خیر ہے۔ اللہ تعالی ہم کو، ہم سب کو ایسا ہی بنا دے، ہمیں واقعہ یاد آیا، اللہ اکبر، کوشش کرو ذکر خیر، ذکر خیر پہلے اوپر ہوتا ہے، ہم اچھے پہلے اللہ کے یہاں ہوتے ہیں، ہمارا ریکارڈ اوپر تیار کیا جاتا ہے، ہم صالحین، متقین، پرہیزگار پہلے آسمان والوں میں شمار کیے جاتے ہیں، پھر وہاں سے اللہ تعالیٰ زمین والوں میں نازل کر دیتا ہے۔
ایک صحابی ہیں انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خاص صحابی رسول، خاتم رسول، ایک صحابی کا واقعہ بیان کرتے ہیں جس کو متعدد محدثین نے نقل کیا ہے. واقعہ یہ ہے، صحابی کا نام کہا جاتا ابو مغلق تھا یا ابو معلق، یہ اختلاف تھوڑا سا ہے. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ صحابی ابو مغلق یا ابو معلق جو تھے، ان کے اندر دو بڑی خوبیاں تھیں، نیک خوبیاں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو وہی خوبیاں ہمارے اور آپ کے اندر بھی پیدا ہو جائے. ایک خوبی تھی خدمت خلق کی، اور دوسری خوبی تھی ورا، تقوی اور پرہیزگاری کی، اور یہ دونوں خوبیاں بڑی عالی شان ہیں. پہلی خوبی تو کہتے ہیں یہ تھی کہ وہ تاجر تھے، جب تجارت کے لیے شام کی طرف یا یمن کی طرف جانے لگتے تو اپنا مال لے جاتے، بیوہ عورتیں، اپاہج، بوڑھے لوگ، جن کے ہاں کوئی کمانے کے لائق نہیں رہتا تھا کاروبار کے لائق، ان کا بھی مال لے لیتے اپنے مال کے ساتھ، اور شام اور یمن جاتے اپنا سامان بیچتے، اپنی تجارت کرتے، اور بیوہ، یتیم، بوڑھے، لاچار مسلمانوں کا جو مال لے گئے رہتے اس کی بھی تجارت کرتے، اور آنے کے بعد بغیر کسی منافع کے پورا پورا فائدہ ان مسکینوں کو دے دیتے. ایک عمل تو ان کا یہ تھا جو بڑا ہی بہترین عمل ہے. اللہ تعالی ہمیں خدمت خلق کی توفیق نصیب فرمائے، یتیموں کی، بیواؤں کی، ضرورت مندوں کے کام آنے کی توفیق نصیب فرمائے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہمارے ساتھ فرماتے ہیں کہ اے لوگو، میں نے اپنے ان کانوں سے، اللہ اکبر، میں نے اپنے ان کانوں سے اور اپنے ان آنکھوں سے صاحب حاضر قبر، یہ قبر میں سونے والی شخصیت، نبی علیہ السلام کی قبر کی طرف اشارہ کیا، یہ سونے والی ذات جو بھی چند ہی سال پہلے دنیا سے گئی ہے، ولاحد و قریب، اور ابھی ان کے کپڑے بھی موجود ہیں، سونے والی چارپائی بھی موجود ہے، کھانے والے پیالے اور برتن بھی موجود ہیں، بستر اور چارپائی بھی موجود ہے، اتنا قریب قدم آنا ہے. میں نے ان کو فرماتے ہی میں سنا ہے کہ جو کبھی اپنے کسی مسلمان بھائی کے کام میں ایک گھنٹہ اپنا وقت لگا دے، زیادہ نہیں، جو اپنے کسی مسلمان بھائی کے کام میں ایک گھنٹہ وقت لگا دیتا ہے، کہیں جانے کی ضرورت ہے چلا جاتا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ کی قسم میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فرما رہے تھے، آپ کے ہونٹ مبارک کیسے حرکت کر رہے تھے، میرے ان آنکھوں نے سنا ہے، اور میرے آنکھوں نے دیکھا ہے، اور میرے ان کانوں نے سنا ہے. اللہ کی قسم، ان کو میں نے فرماتے ہی میں سنا، جو اپنے مسلمان بھائیوں کے کام میں ایک گھنٹہ وقت لگا دیتا ہے تو میری اس مسجد نبوی کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو 20-10 سال کے اعتکاف کرنے کے برابر اجر و ثواب دیا کرتے. میرے بھائی، خدمت خلق، کسی کا تذکرہ بتا رہا تھا زمین سے پہلے آسمان پر کیوں ہوتا ہے. ایک خوبی تو ان کے اندر یہ تھی جو غیروں کے کام آتے تھے. دوسری بڑی خوبی کیا تھی؟ کہتے کان صاحب نسکین و ورائن، بڑے عبادت گزار تھے، بڑے بے عبادت گزار تھے. اللہ تعالی ہم سب کو عبادت گزار بنائے. آج ہماری ساری عبادتیں ختم ہو گئیں، اذان ہوتے ہی مشکل سے آ جائے تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز پڑھ لیں، ورنہ سارا وقت آج نوجوانوں کا فلم دیکھنے میں، ڈرامے دیکھنے میں، وہ بھی کہیں کرکٹ میچ ہو تب تو جماعت کو چھوڑ دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. میرے بھائی، کون سا ذکر آپ کا اوپر ہوگا؟ یہی ہوگا کہ یہاں فلاں محلے میں بیٹھنے والے کو ذرا دیکھو کیسا بدبخت ہے، کرکٹ کے لیے نماز چھوڑ دے رہا ہے. فرشتوں میں جب یہ ذکر ہوگا تو وہی تذکرہ زمین پر آپ کا بھی ہوگا. ایسی زندگی گزارو کہ فرشتے تمہاری تعریف کرے، ذکر خیر کرے اللہ تعالیٰ کے دربار میں. تو دوسری خوبی یہ تھی، کان صاحب عبادت، بڑے عبادت گزار تھے، وہ ورع، اور صاحب ورع تھے. ورع کس کو کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ورع نصیب فرمائے. آپ نے ساتھ فرمایا، وَخَيْرُ دِينِكُمْ الْوَرَى، اے مسلمانوں، تم میں دیندار تو سبھی ہیں، مسلمان تو سبھی ہیں، تہجد گزار سبھی ہیں، لیکن تم دینداروں میں سب سے اچھا دیندار ہو جو صاحب ورع ہو. صاحب ورع کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہے حرام کو چھوڑ دینا، حرام چھوڑ دینا،
ناجائز چھوڑ دینا، اور ایک یہ ہے کہ حرام اور ناجائز کچھ چھوڑتا ہی ہے انسان، لیکن ان تمام جائز چیزوں کو بھی چھوڑ دیتا ہے، ہیں تو جائز لیکن خطرہ یہ ہے کہ اگر یہ جائز چیزیں کرنے لگے تو ممکن ہے ناجائز میں واقع ہو جائے۔ جو انسان اپنے دین کو اس طرح سے بچاتا ہے اس کو کہا جاتا ہے یہ صاحب ورا ہے۔ تو کہتے ہیں ایک تو خدمت خلق اور دوسرے عبادت گزار اور صاحب ورا تھے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ صحابی رسول جس کے اندر دونوں خوبیاں تھیں، دین کا اعلیٰ مقام جو ہے ورا اس کو اپنے اندر پیدا کیا، اور نمبر دو خدمت خلق کا عالم یہ تھا جو آپ نے سنا۔ کہتے ہیں ایک مرتبہ تجارت کر کے واپس لوٹ رہے ہیں، راستے میں تنہا ہے، اپنا بھی سامان ہے غیروں کا بھی سامان لے رکھا ہے، گھر پورے شہر کے لوگوں غریبوں کی امانتیں ہیں۔ کہتے ہیں جب وہ اپنا سفر کرتے ہوئے ایک ایسے علاقے میں پہنچے راستہ طے کرتے ہوئے کہ بالکل تنہا ہیں، دائیں بائیں کوئی انسان نہیں، اچانک جھاڑیوں سے تلوار لیے ہوئے برہنا تلوار لیے ہوئے ایک ظالم ڈاکو نکلا اور آتے ہی سامنے کھڑا ہوا، کہا زحمتا کا بدبخت اپنا سامان اتار کر کے رکھ دے۔ اللہ اکبر۔ کہا کہ سامان کیا کرو گے؟ کہا زحمتا کا اپنا سامان رکھ نیچے اتار کر کے۔ اکیلے تھے صحابی رسول، رسول مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہمارے بھائی ابو مغلک نے اپنا سامان سواری سے اتار کر کے رکھ دیا۔ کہتا ادھر کھڑا ہو جا، سامان سے دور کھڑے ہوئے اور تلوار نکالی، کہا کہ میں تجھے قتل کروں گا۔ وہ ڈاکو یہ سوچتا ہے ظالم کہ اگر اس کو ایسے جانے دیں گے تو آگے جانے کے بعد بتا دے گا کہ اس علاقے میں ڈاکو رہتا ہے، تو آئندہ کوئی اس راستے سے نہیں گزرے گا، اس لیے وہ قتل کرنے کے لیے تیار ہے۔ کہتا ہے کہ میں تجھے انی قاتلوں کا، میں تجھے قتل کروں گا۔ صحابی رسول کہتے شانوں کا بالمال، میری جان لے کے کیا کرے گا، یہ مال تجھے چاہیے مال لے لے۔ کہتا ہے نہیں، ہمیں جان بھی نہیں، قتل پہلے کروں گا اور مال بعد میں لوں گا۔ صحابی رسول جب مجبور ہو گئے، اللہ تعالیٰ یہی عمل ہمارے اندر پیدا کر دے، انہوں نے کہا فانذرنی، میرے بھائی اگر تم مجھے قتل کرنا چاہتا ہے اور میرا مال بھی لوٹنا چاہتا ہے تو میں کسی کہیں بھاگنے والا نہیں، میں تیرے سامنے ہوں، تلوار تو نے برہنا میرے گردن پر رکھی ہے، لیکن کم سے کم مجھے اتنی مہلت دے دے، فانذرنی ان اصلی رکعتین، صرف مجھے دو رکعت نماز پڑھنے کا موقع تو دے دے، اس کے بعد میری گردن تو مار دینا۔ انصر مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں وہ ڈاکو سوچتا ہے یہ شکار کہاں جانے والا، ننگی تلوار میرے ہاتھوں میں ہے اور اس سجدے میں جائے گا یا نماز پڑھ کر کے فارغ ہوگا تو اس کی گردن میں اڑا دوں گا اور اس کے بعد سارا مال لے کر کے چلا جاؤں گا۔ انصر مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس نے کہا سلم بدر، دو نہیں جتنی رکعتیں تم پڑھنا چاہتے ہو پڑھو۔ کہا نہیں، ہمیں اگر قتل ہی ہونا ہے تو صرف دو رکعت پڑھنے کی اجازت دے دے۔ فوری طور پر نماز کے لیے کھڑے ہو گئے ابو مغلک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نماز پڑھ رہے ہیں۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نماز میں جب سجدے میں گئے تو دعا مانگتے ہیں یا ودود یا ذل عرش المجید، اے اپنے بندوں سے بے انتہا محبت کرنے والے عرش والے خدا۔ اللہ اکبر، پکارا تو اللہ تعالیٰ کو پکارا، یا ذل یا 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 ودود یا ذل عرش المجید، اے اپنے بندوں سے بے پایا محبت کرنے والے رب، یا ذل عرش المجید، اور عرش آدم کے اے مالک، عرش آدم کے اے مالک، یا ذل عرش المجید، یا اللہ اکبر، انی اسالک بنور، انی اسالک بعزتک اللتی لا ترام وَبِمُلْكِكَ الَّذِي لَا يُدْهَمْ، اے اللہ میں تجھ سے میں سوال کرتا ہوں تیری اس عزت کا حوالہ دے کر کے جس تیرے اس قوت اور طاقت کا حوالہ دے کر کے جس کی قوت پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، وَبِمُلْكِكَ الَّذِي لَا يُدْهَمْ، اور اس بادشاہت کا تیری حوالہ دے کر کے جس بادشاہت پر آج تک کوئی قابو نہیں کا پا سکا ہے اور کوئی حکومت تیری نہیں چھین چکا ہے، وَبِنُورِ
عرشك الذي ملا ارکانا وبنورك الذي ملا عرش ارکان عرشك. اور اے اللہ تیرے اس نور کی برکت سے دعا مانگتا ہوں جو نور تیرے عرش کو پورا منور کر دیتا ہے, بھر کر دیتا ہے. ان تکفینی شر هذا اللس, اے اللہ اس ظالم ڈاکو کے شر سے مجھے بچا لے. یا مغیث و اغثنی, یا مغیث و اغثنی, یا مغیث و اغثنی, اے فریاد پوری کرنے والے, اے دکھی انسان کا دکھ سننے والے ہماری فریاد کو سن لے. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں صحابی رسول ابی مغلق نے بیان فرمایا کہ جب میں نے یہ دعا مانگی تو اچانک ہمیں بھاگتے ہوئے گھوڑے کی آواز سنائی پڑی. گھوڑا آتا ہے بڑی تیزی کے ساتھ تو ٹاپ کی آواز ہوتی ہے. ابو مغلق کہتے ہیں ٹاپ سن کر کے میں نے سجدے سے سر اٹھایا, ابھی تین ہی مرتبہ میں نے دعا مانگی تھی, میں نے مجھے ڈر لاحق ہوا کہ ایک ڈاکو تو یہ ہے, شاید دوسرا ڈاکو بھی گھوڑے پر آ رہا ہے. کہتے ہیں اللہ کی قسم میں اپنا سر پہ اٹھایا سجدے سے تو دیکھتا کیا ہوں گھوڑے پر انسان ایو لگائے دوڑاتا ہوا آ رہا ہے گھوڑے کو, اور ننگی تلوار گھوڑے کے دونوں کانوں کے درمیان کھینچی ہوئی ہے. میں سمجھا اس نے تو نماز پڑھنے کا موقع دیا, شاید یہ ظالم ہم کو نماز پڑھنے کا موقع نہیں دے گا. کہتے ہیں اللہ کی قسم میں تو ڈرا سہما تھا, اور یا ودود یا ذل عرش المجید یا فعال لما یرید انی اسالک بعزتک اللتی لا ترام و بملکک اللتی لا تدام. میں دعا پڑھ رہا تھا اتنے میں آیا اور مجھے قتل کرنے کے بجائے ایک ہی تلوار میں ڈاکو کی گردن اڑا دی. ڈاکو کا سر الگ پڑا ہوا اور دھر دوسرے کنارے پڑا ہوا ہے, اور اس کے بعد وہ میری طرف مسکراتا ہوا بڑھا. میں نے کہا من انت اغاثنی اللہ بکا, میرے ماں باپ قربان ہو تو کون انسان ہے جس کے ذریعے اللہ نے میری مدد فرمائی ہے. اللہ اکبر. ابو مغلق کہتے ہیں جب میں نے اس سے پوچھا ذرا بتا من انت الذی اغاثنی بکا, اغاثنی اللہ بکا, تو کون انسان ہے جس کو اللہ نے میری مدد کے لیے بھیجا ہے, وہ مسکراتا ہے. ابو مغلق خوش رہو مبارک ہو, میں انسان نہیں ہوں, انا ملک من السماء الرابعة, میں چوتھے آسمان کا رہنے والا فرشتہ ہوں. انسان اپنا ریکارڈ اور اللہ تعالیٰ کے ہاں درست کر لے. آج ہمارا ریکارڈ فلم اسٹاروں کے ساتھ ہوتا ہے, کرکٹ کھلاڑیوں کے ساتھ ہوتا ہے, کسی مولوی کے ساتھ بیٹھنے میں انسلٹ ہوگی, اور کہیں اگر کوئی فلم اسٹار آ جائے تو آج مسلمان اس کے ساتھ کھڑے ہو کر کے نوجوان اپنی تصویر کھچانا چاہتا ہے اور فلم تیار کرانا چاہتا ہے صرف اس بنا پر کہ ہمارا نام اخبار میں اس کے بازو میں آ جائے گا, وہ بھی آئے گا کس کے دو پیر والے جانور کے ساتھ. ارے خوش نصیب ہے وہ کہ ان کے بجائے فرشتوں میں اپنا مقام بنا رکھتا ہے انسان. میں چوتھے آسمان کا بسنے والا فرشتہ ہوں. آگے ذرا سنیں کہاں کیسے آگے فرشتہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کے کہتا ہوں فرما دعوتا, پہلی مرتبہ جب تُو نے دعا مانگی یا ودود یا ذل عرش المجید یا فعال لما یرید انی اسالک بعزتک اللتی لا ترام و بقدرتک و بملکک اللتی لا تدام و بنورک اللذی ملا ارکان عرشک ان تکفینی شر هذا اللس یا مغیث و اغثنی یا مغیث و اغثنی. کہتے ہیں پہلی مرتبہ تو نے دعا مانگی تیری زبان سے دعا سجدے میں نکلی. کہتا ہے فرشتہ فسمعت لابواب السماء کاکاتن, جیسے تو نے پہلی مرتبہ دعا مانگی ہم نے اپنے کانوں سے سنا کہ ساتھ پہلے آسمان کے دوسرے آسمان کے ساتویں آسمان کے ساتوں آسمانوں کے دروازوں کے کھلنے کی آواز میں نے سنی ہے. ایک مومن کی زبان میں اللہ نے تاثیر رکھی ہے, لیکن شرط ہے کہ مومن اللہ کے ہاں اپنا مقام و مرتبہ بنائے, اور بنائے کس سے؟ ایمان سے, عمل صالح کی برکت سے. پہلی مرتبہ تو نے دعا مانگی تو ہم نے دیکھا آسمان کے سارے دروازے کھلے, اور دروازوں کے کھلنے کی کڑکڑاہٹ کی آواز جو تھی میں نے سنا. جب دوسری مرتبہ تو نے دعا مانگی فسمعت لها للسماء زجتن, دوسری مرتبہ جب دعا مانگی تو میں نے اپنے کانوں سے سنا ساتوں آسمان کے فرشتے بے چین ہو گئے, اور فرشتوں میں فرشتے چیخ پڑے کہ اللہ
یہ کون سا تیرا بندہ ہے جو پریشان دعا اس طرح سے تجھے پکار رہا ہے؟ کہتا ہے جب دوسری مرتبہ دعا مانگی تو سمعت لیا السماء زجتن، تو ہم نے آسمان والوں کے چلانے اور رونے اور ہمدردی کے آنسو بہاتے ہوئے سنا. فلما دعوت ثالثا، اور جب تو نے تیسری مرتبہ دعا مانگی ہے، تیسری مرتبہ دعا مانگی اس موقع پر ہم نے سنا اللہ رب العالمین آواز، اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں اور فرشتے کہہ رہے ہیں یا عبدی، اے میرے ملائکتی، اے میرے فرشتوں، دعا مقروبین، یہ میرا ایک پریشان اے مسافر نیک بندہ ہے، ابو مدلک میرا بندہ ہے، امانت دار، دیانت دار، تقوی شعار صاحب ورا، یہ میرا بندہ ہے، اصل میں ڈاکو اس کے قتل کرنے کے لیے سر پر تلوار لے کر کے کھڑا ہے اور میرا بندہ سجدے میں مجھے پکار رہا ہے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجازت دیا کہ جاؤ اور اس ڈاکو کو اسی وقت ختم کر کے میرے بندے کو تم بچا لو. کہتے ہیں اتنا کیا بتانے کے بعد کہاں اور اے ابو بغلق سن لو، اللہ اکبر، ایک مرد مومن، ایک نیک صالح، متقی پرہیزگار، جو مصیبتیں آنے کے پہلے پہلے آسمان پر اپنا ریکارڈ اچھا بنا رکھ لیتا ہے، اس کے دعاؤں کا اثر کیا ہوتا ہے وہ بھی ذرا سنو. کہتے ہیں ابو مغلق جب وہ جانے لگا تو اس نے ہم کو کہا ابو مغلق تم سامان اٹھاؤ اور بڑے شوق سے چلے جاؤ، اب جہاں تک جاؤ گے کوئی ڈاکو تمہارے قریب آنے والا نہیں، برا انجام سب نے دیکھ لیا اس کا، اللہ نے تیری مدد ہم جیسے چوتھے آسمان کے فرشتے کے ذریعے بھیج کر کے کیا ہے، لیکن سن لو یہاں سے لوٹ کر کے جانا تو اپنے تمام مسلمان بھائیوں کو بشارت سنا دے گا کہ تمہاری اس دعا کو اللہ نے قبولیت شرف بخش دیا ہے، تمہاری اس دعا کو اللہ نے قبول کر لیا ہے اور اللہ کی ہاں یہ تمہاری دعا ریکارڈ میں آ گئی ہے. فالم وابشر، وابشر اچھی طرح سے سمجھ لو اور بشارت تمہیں ہو کہ ایوما عبدن، ایوما عبدن توسا ثم صلى اربع رکعات ثم دعا بهذا الدعاء. سن لو قیامت تک آنے والا تمہارا جو مسلمان بھائی، جو مومن ساتھی وہ ایسی مصیبت میں یا جس بھی جب بھی ضرورت ہو وضو کرے، وضو کے بعد چار رکعات نماز پڑھے اور نماز کے بعد جو اس دعا کو پڑھ لے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرے گا. یہ تمہاری دعا کو اللہ نے قبول کر کے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے ریکارڈ میں داخل کر دیا ہے. میرے بھائی یہ کب ہوتا ہے؟ اب پیچھے جو میں نے حدیث بیان کی، اللہ رسول ارشاد فرماتے ہیں ما من عبدن، ہر انسان کا چرچا اللہ تعالیٰ آسمان پر کرتے ہیں، فرشتوں میں ہوتا ہے، اگر اس کا ذکر خیر آسمان پر اچھا ہے تو اللہ تعالیٰ زمین پر بھی اس کا ذکر خیر لوگوں میں اچھا چرچا کر دیتا ہے. اور آپ نے ارشاد فرمایا وَإِذَا كَانَتْ صِيتُهُ فِي السَّمَاءِ، اللہ اکبر، اور اگر اس کا چرچا فرشتوں میں برا ہے، اس کی شکایت کرتے ہیں، اس کی برائی کرتے ہیں، اس کی مذمت بیان کرتے ہیں، تو فرشتوں میں جیسے اس کا برا تذکرہ ہوتا ہے اللہ زمین پر لوگوں میں بھی اس کا برا ہی چرچا جاری کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ذکر خیر سے نوازے اور ذکر شر سے سب کو محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفی، اما بعد، اللہ تعالیٰ نے جو آیت ہم نے تلاوت کی اس محبت کیسے پیدا کرتا ہے اللہ کے رسول نے اس کی بڑی پیاری تفصیل بیان کی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بس معاملہ ایسا نہیں کہ نام عبد الرحمن اور کام رام لال اور شیام لال کا ہو، نہیں، نام بھی عبد الرحمن ہو اور اعمال اور کردار بھی عبد الرحمن کے ہو جائیں. ایمان کے ساتھ اگر عمل صالح انسان اپنا لیتا ہے اللہ تعالیٰ کا محبوب بن جاتا ہے. جب اللہ تعالیٰ اس کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں تو ملائکۃ المقربون کو کہتے ہیں، حملۃ العرش کو کہتے ہیں، دیکھو فلا ابن فلا سے میں محبت کرتا ہوں، تم لوگ بھی اس سے محبت کرو. پھر جبرائیل امین کو اللہ تعالیٰ بلاتے ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے جبرائیل
فلاں ابن فلاں کو دیکھو زمین پر جو بستا ہے اس سے میں محبت کرتا ہوں، یہ ملائکۃ المقربون کرتے ہیں اور آپ بھی ان سے محبت کریں۔ جبرائیل امین کہتے ہیں اللہ تعالیٰ محبوب سے محبت کرتا ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ساتویں آسمان پر تم اعلان کرو، جبرائیل امین اعلان کرتے ہیں اے ساتویں آسمان پر رہنے والے فرشتوں، فلاں ابن فلاں سے اللہ محبت کرتا ہے، ملائکۃ المقربون محبت کرتے ہیں اور جبرائیل میں محبت کرتا ہوں، اور اللہ نے حکم دیا کہ تم لوگ بھی اس سے محبت کرو۔ جبرائیل امین کہتے ہیں اللہ ساتویں آسمان پر میں نے اعلان کر دیا، ساتویں آسمان کے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسا کرو اب چھٹے آسمان پر جاؤ، چھٹے آسمان پر آ کر کے جبرائیل امین کو حکم ہوتا ہے اعلان کرو اے چھٹے آسمان پر بسنے والے فرشتوں، فلاں ابن فلاں سے اللہ محبت کرتا ہے، ملائکۃ المقربون کرتے ہیں، میں جبرائیل امین کرتا ہوں، ساتویں آسمان کے سارے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں، اللہ نے حکم دیا ہے کہ چھٹے آسمان کے فرشتوں تم بھی اس سے محبت کرو۔ اس طرح سے اللہ تعالیٰ پھر پانچویں پر، پھر چوتھے آسمان پر، پھر دوسرے تیسرے پر، دوسرے پر، پہلے پر، جب ساتوں آسمان کے فرشتوں میں اس کی محبت کا اور اس کے صالح ہونے کا تذکرہ اور محبت کا اعلان کر دیا جاتا ہے تو جبرائیل امین اللہ تعالیٰ کے پاس واپس جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میں نے پورے ساتوں آسمانوں کے فرشتوں میں اعلان کر دیا، اللہ فرماتے ہیں نہیں اب زمین پر اتر جاؤ اور زمین میں یہی اعلان کر دو کہ اے زمین پر بسنے والی مخلوقات، انسو اور جنوں اور ساری مخلوقات، فلاں ابن فلاں سے اللہ محبت کرتا ہے، میں محبت کرتا ہوں، ساتوں آسمان کے فرشتے محبت کرتے ہیں، اللہ حکم دے رکھا ہے کہ تم لوگ بھی اس سے محبت کرو۔ اللہ رسول فرماتے ہیں اللہ کا حکم پاتے ہی زمین پر بسنے والی ساری مخلوقات کے دلوں میں اس کی محبت پیوست ہو جاتی ہے۔ یہ محبت کیوں ملی میرے بھائی؟ ایمان اور عمل صالح کی بنا پر۔ اور پھر تاریخ نے وعدے کر دیا، نبی علیہ السلام نے جو بیان فرمایا کہ اے جبرائیل جاؤ اعلان کر دو زمین پر بسنے والی مخلوقات میں انسو جنوں کے علاوہ جانوروں کے دلوں بھی محبت اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے۔ اسی لیے مشہور صحابی سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شاید کبھی آپ لوگوں نے ذکر خیر سنا ہوگا، یہ امام حاکم رحمت اللہ علیہ بسند صحیح اور دوسرے محدثین نے بسند صحیح نقل کیا، سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ان کا نام تھا قیس۔ کسی نے پوچھا تمہارا نام سفینہ کیسے پڑ گیا؟ کہا اصل میں یہ تھے غلام ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے۔ ام سلمہ نے ان کو کہا میں تم کو آزاد کر دیتی ہوں ایک شرط کے ساتھ، وہ یہ کہ جب تک نبی علیہ السلام دنیا میں بقید حیات رہیں گے تم ان کی خدمت کرو گے۔ اللہ اکبر! کہنے لگے کہ ہماری آقا اس آزاد غلامی اس آزادی تھے پر ہمیں خوشی نہیں ہے، زیادہ خوشی اس پر ہے کہ نبی کی خدمت کا موقع آپ نے ہم کو دے دیا، یہ ہمیں زیادہ خوشی ہے۔ تو ساری زندگی نبی علیہ السلام کی خدمت کرتے رہے۔ تو کسی نے پوچھا صاحب تمہارا نام تو قیس تھا، سفینہ عربی میں کہتے ہیں کشتی کو، کشتی کیسے تم بن گئے؟ اللہ اکبر! تو کہتے ہیں بات اصل یہ ہے کہ ایک مرتبہ ہم نبی علیہ السلام کے ساتھ سفر میں جا رہے تھے اور راستے میں تھے، کچھ لوگ اپنے سامان کو نہیں اٹھا پا رہے تھے، تو میں سوچا یہ کمزور ہیں، بوڑھے ہیں، ذرا ضعیف ہیں، ان کے سامان کو میں اٹھا لوں۔ کہا ایک کا سامان میں نے لے لیا، تو دوسرا سوچتا ہے میں بھی بڑا کمزور ہوں، سفینہ میرا بھی سامان لے لے، تو میں نے اس کا بھی سامان اٹھا لیا۔ کہتے ہیں جب دو کو اٹھایا تو اللہ رسول نے فرمایا یہ کیا ہے؟ اللہ رسول یہ بیچارے اپنا سامان نہیں اٹھا پا رہے تھے، یہ بھی کمزور تھے، میں نے لے لیا، تو یہ بھی للچا گئے کہ میرا بھی سامان اٹھا لو، تو ان کا بھی لے لیا، اور ڈر ہے کہیں آگے جاؤں وہ تو اور نہ سامان پکڑا، میں کتنے لوگوں کو سامان اٹھاؤں گا، تو آپ سامان رکھ دو۔ کہتے ہیں اللہ کے رسول کو حکم میں نے رکھ دیا، فرمایا اپنی چادر کو بچھا دو، بڑا سا چادر تھا بچھایا، اور اللہ رسول نے فرمایا بھائی جو اپنا سامان نہیں لے جاتے سب لا کر کے ان کے چادر میں رکھ دو۔ اللہ اکبر! کہتے ہیں سب لوگوں نے لا کے سامان رکھا اور اللہ رسول فرمایا ارفع اٹھاؤ،
کہتے ہیں اللہ کی قسم کئی آدمی کے سامان اٹھا تھا اٹھا لیا لیکن بوجھے کا کوئی احسان ہی احساس ہی نہیں ہوا. کہتے ہیں اللہ کی قسم اس دن جو اللہ کے رسول نے ہمیں حکم دیا ان بوجھے ان کے سارے سامان کو اٹھا لو, اللہ کے رسول کا حکم مان لینے میں اللہ نے یہ خیر و برکت رکھی تھی. کہتے ہیں سفینہ کہتے ہیں اللہ کی قسم آدمیوں کا سامان نہیں, اگر 6-7 اونٹوں کا بوجھا اللہ کے رسول ہمیں حکم دے دیتے اور میں اٹھا لیتا تو ہمیں وزن نہ محسوس ہوتا. کیوں؟ ہم نے 7 اونٹوں کا بوجھ اٹھایا ہے تو اللہ کے نبی کے حکم پر اٹھایا ہے. یہ حدیث پر عمل کرنے کے جذبہ تھا. لیکن ہمارے چہرے پر داڑھی بھی نہ داڑھی رکھنے گے تو یہ مصیبت آئے گی, مصیبت ہی آتی رہتی ہے. بیگم سوتی چہرہ ڈھانپنے بھی تو یہ مصیبت, لیکن اگر عمل کرنے لگے تو ساری مصیبتیں. کہتے اللہ کی قسم اگر مجھے 7 اونٹ کا بوجھا اللہ کے رسول اٹھانے کے لیے کہتے اور میں اٹھا لیتا تو غیر سکلین ہمیں بوجھ کا کوئی وزن کا کوئی احساس بھی نہ ہوتا. کہتے اس دن جب سارے لوگوں کا بوجھا اٹھایا تو اللہ رسول نے فرمایا تم قیس نہیں بلکہ انت سفینتن, تم کشتی بن گئے, سب کے سامان اٹھا کے چلتے ہو. کہتے ہیں اسی دل سے میرا نام سفینہ بن گیا. اللہ اکبر. نیک انسان جن کی محبت سب کے دلوں میں ڈال دی جاتی ہے. کہتے ہیں ایک مرتبہ میں سفر کر رہا تھا, حاکم کی روایت, کشتی پر جا رہا تھا, درمیان سمندر کے بیچ میں موجوں نے اتنا زور سے جھٹکا مارا اور ٹکرائی کشتی سے, کہتے ہیں ہماری کشتی کے سارے پلائیاں جو ہیں لکڑیاں الگ ہو گئی. اللہ اکبر. کہتے ہیں ایک پلے پر ایک پلائی تھی, اسی پر میں بیٹھا, بس اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ کہیں کنارے لگا دے. کہ ایسے کنارے لگی دریا میں سمندر کے, ایسے کنارے کشتی لگی. کہتے ہیں جیسے میں سوچا اللہ نے جان بچائی اور کشتی کے باہر میں نے قدم رکھا, جھاڑیاں تھیں, معلوم پڑتا ہے کوئی شیر ہم کو دیکھ رہا تھا اور بڑی تیزی کے ساتھ ہمارے اوپر جھپٹ پڑا. شیر انسان کو کھاتا ہے. لیکن صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کی قسم میرے پاس اتنا موقع نہیں تھا کہ ہم دوبارہ کشتی میں کود کر کے اس پر پلائی پر بیٹھ سکیں یا بھاگ کر کے نکل سکیں, کوئی اسلحہ ہمارے پاس نہیں تھا, بس ایک ہی چیز تھی. جب شیر میری طرف دوڑا میں نے کہا یا حبل حارس, اے شیر جھاڑی کے شیر رہے یاد رکھنا, انا سفینۃ مولا رسول اللہ, میں کوئی ایرے گیرے انسان نہیں ہوں, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم, میرا نام سفینہ ہے اور میں اللہ کے رسول کا غلام اور آپ کا خادم ہوں. کہتے ہیں اللہ کی قسم جیسے میں نے جملہ استعمال کیا اور شیر کو میں نے مخاطب کیا ہمیں بچنے کا کوئی راستہ نظر نہ آیا. میں نے کہا یا ابن حارث ارے مولا سفینۃ رسول اللہ, خبردار میرے اوپر حملہ نہ کرنا, میں کوئی معمولی آدمی نہیں ہوں, میں اللہ کے رسول کا غلام سفینہ ہوں. کہتے اللہ کی قسم جیسے میں نے کہا جیسے پالتو جانور آتا ہے, جیسے پالتو جانور آتا ہے ایسے ہی اپنے سب اپنے سر کو نیچے کرتے ہوئے میرے قدموں پر آیا. اب چاٹنے لگا تو کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم فبدا فجرب بمن کبھی, اپنے موڈھے سے کندھے سے ہم کو مارتا ہے. اللہ اکبر. ان الذین آمنوا ایمان و عمل صالح کرو تو اللہ جانوروں کی دلوں میں ہمدردی پیدا کرتا ہے. جس رب کے حکم سے مچھلی نے حضرت یونس کو بچایا تھا, آج اس حضرت سفینہ کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے شیر بچا رہا ہے. کہتے ہیں دھکے دینے لگا, کہا میں دھکا دیتا ہے تو میں چلتا ہوں. کہتے ہیں اللہ کی قسم اتنی دور ہم کو دھکے دیتے ہی وہ لے گیا کہ فطرحنی, ہم کو جھاڑیوں کے باہر کر دیا, وہ وضعنی علی الطریق, اور ایک صاف ستھرا راستہ باہر جا رہا تھا اس راستے پر ہم کو چھوڑ دیا. کہتے ہیں وہاں جب پہنچا فہم ہما, اس وقت اپنی آواز نکالنے لگا, نکالتا اور پلٹ کر کے دیکھتا ہم کو. کہتے ہیں میں نے سمجھا شاید یہ ہم سے الوداعی ہم کو الوداع کر رہا ہے,
ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن وطا. ایمان جو لاتے ہیں اور عمل صالح جو کرتے ہیں اللہ ان کی محبت کائنات میں تمام چیزوں کی دلوں میں پیوست کر دیتا ہے. اللہ تعالی ہماری محبت اولا تو ہمیں ایمان اور عمل صالح کی توفیق نصیب فرمائے, ہمیں صاحب تقوی صاحب ورا بنائے, اور جب ہمارے اندر دین آ گیا ہم پکے سچے مومن ہو گئے تو پھر اللہ تعالی کا فرمان کہ تم نے تمہارا ذکر خیر اگر اوپر ہوتا ہے تو اوپر کے مطابق نیچے بھی ہوتا ہے, اور اگر اوپر تمہارا ذکر شر ہوتا ہے تو نیچے بھی تمہارا ذکر برا ہی ہوتا ہے, یہاں کوئی اچھا تمہیں نہیں کہے گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے, ہماری مشکلات کو آسان فرمائے, جو ہم کہتے ہیں اس کو یاد رکھنے غیروں تک پہنچانے کی توفیق دے. الہ العالمین ہم میں جو بیمار ہوں ان کو شفا کلیہ عطا فرما, جو پریشان حال اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. الہ العالمین بے روزگاروں کو حلال روزی سے لگا دے. اللہ ہمیں شرک و بدعت سے بچا کر کے ہمیں توحید پر اور سنت کی راہ پر لگا دے, اور ہمارے لیے ایمان اور عمل صالح کا اس فتنے کے دور میں اللہ تعالیٰ آسان کر دے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. عباد اللہ رحمكم اللہ, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. وذکروا اللہ یذکرکم ودعوه یستجب لکم ولذکر اللہ تعالی اکبر.